बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद कामरान और आप सब देख रहे हैं 786 हाईटेक क्रिएशन। तो आज है क्लास नंबर 18, जिसमें हम फर्दर आगे के कोरल ड्रॉ के एस्पेक्ट देखेंगे। और आज जो हमने ऑप्शन करने हैं वो हैं डुप्लीकेट और क्लोन में डिफरेंस, स्टेप एंड रिपीट का ऑप्शन, इसी तरह ग्रुपिंग, अनग्रुपिंग एंड उसी के साथ साथ ट्रिम, वेल्ड और इस तरह के ऑप्शंस को हम आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। तो ओपन करते हैं कोरल ड्रॉ और स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास। तो कोरल ड्रॉ ओपन होने के बाद आपने सबसे पहले एक कोई भी शेप ले लेनी है। अब आपकी मर्ज़ी, आप रेक्टेंगल लेते हैं या क्यूब लेते हैं या स्क्वायर, तो इट्स अप टू यू। एक मैंने क्यूब ले लिया, इसमें कोई भी कलर मैं फिल कर देता हूँ। लेट्स सपोज ये फिल किया। अब मैं मेन पॉइंट ये है कि आपको क्लोन और डुप्लीकेट में डिफरेंस बताने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं डुप्लीकेट लिख देता हूँ और इसी की एक कॉपी बना के नीचे रख लेता हूँ एंड यहाँ क्लोन लिख देते हैं। जी, अब आपने नोट करना है कि क्लोन में और डुप्लीकेट में क्या डिफरेंस है। जी, कॉपी के मैंने आपको बहुत से वेज बताए हैं। जिस तरह आपने लेफ्ट क्लिक से अपने ऑब्जेक्ट को उठाना है माउस के एंड राइट क्लिक प्रेस करना है तो उसकी एक कॉपी क्रिएट हो जाएगी। इसी तरह दूसरा तरीका मैंने आपको बताया था, कॉपी करके यहीं पर आप कंट्रोल वी करेंगे तो इसी के ऊपर उसकी एक कॉपी जो है वो पेस्ट हो जाएगी। बट अब बात करते हैं कि डुप्लीकेट कैसे बनाना है। तो सबसे पहले आपने एक ऑब्जेक्ट को पकड़ लेना है, होल्ड कर लें एंड इसी तरह एडिट के ऑप्शन में आपने जाना है जो आपको इस बार में शो हो रहा है, मेन्यू बार में। इसी तरह अब डुप्लीकेट के ऑप्शन को जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो ये देखें एक डुप्लीकेट इसका यहाँ क्रिएट हो गया है। दोबारा से मैं क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। इसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल डी। अगर मैं यहाँ इसको रख के कंट्रोल डी भी करता हूँ तो इसकी कॉपीज जो हैं वो यहाँ जनरेट हो जाएंगी। इस तरह। अब बात करते हैं क्लोन की। अब क्लोन के एक ऑब्जेक्ट को मैंने क्लिक कर लिया है। अब यहाँ पर मैं एडिट में जाऊंगा और क्लोन के ऑप्शन को क्लिक करूंगा तो फर्स्ट ऑब्जेक्ट प्लेस कर दिया। दोबारा से पेरेंट जो ऑब्जेक्ट था फर्स्ट वाला उसको क्लिक करेंगे एंड क्लोन। इसकी शॉर्टकट की नहीं है, आपको मैनुअली यहाँ से इस ऑप्शन से करना पड़ेगा एंड दोबारा एडिट में जाके क्लोन, और एक कॉपी रह गई है इसको दोबारा से बना लेते हैं क्लोन। अब आपने यहाँ पर डिफरेंस नोट करना है। अभी तो आपको कोई डिफरेंस बज़ाहिर नहीं नज़र आ रहा, बट आपने इसका एक डिफरेंस आएगा वो नोट करना है कि अगर मैं ये जो पेरेंट ऑब्जेक्ट था डुप्लीकेट का, इसका कलर चेंज करूं तो बाकी इन सब पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, एक सिंपल सी बात है, शायद आपको ये नई ना लगे, बट ये देखें अगर मैं वन बाय वन एक एक ऑब्जेक्ट का कलर चेंज कर रहा हूँ तो फर्स्ट वाले पर या बाकी सब पर कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। बट अगर क्लोन में, ये डुप्लीकेट का ऑप्शन था, बट अगर मैं क्लोन में किसी भी ऑब्जेक्ट का कलर चेंज करूं या फर्स्ट पेरेंट ऑब्जेक्ट का कलर चेंज करूं, लाजमी है कि पेरेंट ऑब्जेक्ट जो फर्स्ट होता है जिससे हमने क्लोन्स बनाए थे उसका कलर चेंज करूं तो ये देखें बाकी सब के कलर्स भी साथ ही साथ चेंज हो जाएंगे। ठीक है, अब ये एक इंटरेस्टिंग सा ऑप्शन है। डिज़ाइन में आपने क्लोन के ऑप्शन को यूज़ करना हो, मतलब आप चाह रहे हैं कि पूरे डिज़ाइन में जो मैंने एक लीफ बनाया है उसके जितने भी क्लोन्स हैं उनका एक ही कलर हो, तो आप इस ऑप्शन को यूज़ करके जो अपनी इम्प्लीमेंटेशन है डिज़ाइन में वो कर सकते हैं। तो ये था हमारा फर्स्ट ऑप्शन। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ, जो है हमारे पास ग्रुपिंग, अनग्रुपिंग। जी, तो ये मैंने 5 से 6 ऑब्जेक्ट्स जो हैं वो ले लिए हैं। अब बात करते हैं ग्रुपिंग कैसे होती है, अनग्रुप कैसे करना है। ये ऑप्शन मैंने पहले से समझाया है, बट ये रिपीट इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप इसको दोबारा से अच्छे तरीके से समझ पाएँ। तो आपने यहाँ पे राइट क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है ग्रुपिंग का, ग्रुप का, जिसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल जी। अगर आपको ये ऑप्शन किसी वजह से यहाँ से नहीं मिलता तो आप ऑब्जेक्ट्स में जाके ग्रुप के ऑप्शन को यहाँ से भी एक्सेस कर सकते हैं, जो ये रहा। ग्रुप पे जाएंगे, कंट्रोल जी करेंगे,
یا آپ نے اگر مینولی نہیں کرنا آپ شارٹ کٹ کی سے بھی کر سکتے ہیں کنٹرول جی. تو یہ آپ کے اب گروپ ہو گئے ہیں. اب ان کو جہاں بھی میں اٹھا کے رکھوں یہ گروپ کی فارم میں ہے. ٹھیک ہے, اب دیکھیں اب یہ سارے سلیکٹ نہیں ہیں بٹ میں ایک کو ہی کلک کر رہا ہوں تو یہ دیکھیں سارے جو ہیں وہ اکٹھے ہی موو کر رہے ہیں یا ایک گروپ کی میں جو ہیں وہ موو کر رہے ہیں. اگر ان کو میں نے ان گروپ کرنا ہو تو اب کیا کروں گا, اس پر رائٹ کلک کروں گا اور یہیں پر ان گروپ کا آپشن ہے تو یہ ان گروپ ہو گئے. اب جب میں ایک کو اٹھاتا ہوں تو باقی سب موو نہیں کر رہے. ٹھیک ہے, تو گروپ کا یہ فائدہ تھا. اب ایک اور مین بات کہ اگر آپ گروپ کرتے ہیں آبجیکٹ جتنی بھی دوری پر پڑے ہیں وہ اکٹھے نہیں ہوں گے. یہ اس سے فائدہ ہوگا. کنٹرول جی کرتا ہوں, اب یہ گروپ ہو گئے. یہ دیکھیں جہاں آپ نے آبجیکٹ رکھے تھے نیچے پہلے یہ تھا کہ یہ ایک لائن میں تھے, گروپ کیا تھا تو یہ ایک لائن میں ہی موو کر رہے تھے. ٹھیک ہے, بٹ ابھی آبجیکٹس جو ہیں وہ ایک دوسرے سے دور ہیں تب بھی یہ گروپ کی فارم میں جو ہے وہ موو کر پا رہے ہیں کیونکہ میں نے ان پر جو ہے وہ گروپ کی شارٹ کٹ کی اپلائی کی ہے. تو گروپ کا یہ آپشن تھا, کنٹرول جی اس کی شارٹ کٹ کی ہے. اور اگر آپ نے ان گروپ کرنا ہو تو آپ ان دونوں کو سلیکٹ کریں گے آبجیکٹس کو اینڈ یہاں سے ان گروپ کا آپشن آ جاتا ہے, آپ نے ان کو ان گروپ کر دینا ہے. یہ آپشن ہے. ٹھیک ہے, اور ان گروپ آل سے یہ ہوگا جتنی بھی جو آپ کے آرٹ بورڈ میں ڈیزائنز ہیں یا آبجیکٹس ہیں وہ گروپ ہوئے ہوں گے وہ ان گروپ ہو جائیں گے گروپ ان گروپ آل سے. ٹھیک ہے, تو چلیں جی اب آگے چلتے ہیں. نیکسٹ اپنا آپشن دیکھتے ہیں جو ہے ہمارے پاس اسٹیپ اینڈ ریپیٹ کا. تو اسٹیپ اینڈ ریپیٹ کے آپشن کے لیے ایک آبجیکٹ یا ایک باکس وغیرہ میں لے لیتا ہوں, اس میں کوئی بھی کلر فل کر دیں. اب اس آپشن کو آپ نے جو ہے وہ توجہ سے دیکھنا ہے کیونکہ یہ امپورٹنٹ آپشن ہے اور آپ کو ڈیزائنز میں یوز بھی ہوگا. تو یہ ایک آبجیکٹ لے لیا, دوبارہ سے ایڈٹ کے آپشن پر جاتے ہیں اور یہیں پر آپ کو اسٹیپ اینڈ ریپیٹ کا آپشن ملتا ہے جس کی شارٹ کٹ کی ہے کنٹرول شفٹ ڈی. ٹھیک ہے, اس شارٹ کٹ کی سے بھی آپ لانا چاہیں تو آپ لا سکتے ہیں بٹ اگر آپ اس کو ایڈٹ میں جا کر لانا چاہیں تو یہاں سے بھی اس ونڈو کو یا اس پراپرٹی بار کو آپ اوپن کر سکتے ہیں. تو جیسے ہی میں نے اس آپشن کو کلک کیا ہے یہاں پر اس کی پراپرٹی ونڈو اوپن ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, اب اس میں دو آپشنز ہیں, ہاریزونٹل سیٹنگ اینڈ ورٹیکل سیٹنگ. تو فرسٹ آف آل ہاریزونٹل سیٹنگ کو دیکھ لیتے ہیں. اس میں بھی تین آپشنز ہیں, اسی طرح نیچے ڈسٹینس, ڈائریکشن, یہ تین چار اس میں آپشنز ہیں, ان کو ڈسکس کرتے ہیں. تو فرسٹ والا آپشن ہے اسپیسنگ یا نو آف سیٹ. تو میں نے اسپیسنگ بٹوین آبجیکٹس پہ زیادہ کام کرنا ہوتا ہے اس لیے میں یہ آپشن سلیکٹ رکھتا ہوں. تو آپ نے ڈسٹینس کوئی بھی دے دینا ہے. اب اس کا پرپز کیا ہے, یہ اس کی کاپیز بنا دے گا. ٹھیک ہے, اگر آپ نے رائٹ سائڈ پر بنانی ہے تو یہ آپ کی مرضی, اور اگر آپ نے لیفٹ سائڈ پر آپ کو کاپی چاہیے تو آپ وہاں بھی بنا سکتے ہیں. جب میں نے رائٹ لیفٹ کے آپشن کو جو بھی مجھے ریکوائر تھا سلیکٹ کر لیا تو اب میں نے یہاں پر اپلائی کے آپشن پر کلک کرنا ہے. بٹ اس سے پہلے یہاں پر مجھے جتنی کاپیز چاہیے ہوں گی میں اتنی یہاں ٹائپ کر دوں گا اینڈ اپلائی پر کلک کروں گا. تو یہ دیکھیں یہاں مجھے اس کی 5 سے 6 کاپیز جو ہیں وہ مل گئی ہیں. ابھی یہ دیکھیں کہ اس پورے کو اب ہم نے نیچے یا اس ہول جو 5-6 شیپس ہیں ان کو نیچے ان کی کاپی بنانی ہے. تو ہم کیا کریں گے, ہاریزونٹل کو اوپر کر دیتے ہیں, ورٹیکل پہ آتے ہیں. ورٹیکل پہ آنے کے بعد آپ نے لکھنا ہے اسپیسنگ بٹوین آبجیکٹ, یا آپ آف سیٹ بھی کر سکتے ہیں. اسی طرح آپ نے ڈسٹینس دے دینا ہے. ڈسٹینس میں کوئی بھی لکھ دیتا ہوں. ڈسٹینس کوئی بھی دینے کے بعد جب آپ اپلائی کریں گے تو اب آپ دیکھیں کہ آپ کی جو آبجیکٹ ہے اس کی سامنے کی سائڈ پر جنریٹ ہو چکی ہیں. اب کنٹرول زی کرتے ہیں اور اسی آبجیکٹ پر دوسرا آپشن اپلائی کرتے ہیں. ہاریزونٹل سیٹنگ میں ہی تھا نو آف سیٹ کے نام سے. تو جیسے ہی میں اس کو اپلائی کرتا ہوں تو یہ دیکھیں اسی کے اوپر جو ہیں وہ یہ بے شمار کاپیز جو ہیں وہ کریٹ ہو چکی ہیں. ان کو آپ 1 بائی 1 سلیکٹ کر کے آبجیکٹس کو الگ کر سکتے ہیں. اب میں نے یہاں 5 لکھا تھا تو ان 5 کی نیچے ہی 5 کاپیز جو ہیں وہ جنریٹ ہو چکی ہیں. تو یہ آپشنز تھے یار اسٹیپ اینڈ ریپیٹ کے, جس میں آپ ورٹیکلی, ہاریزونٹلی, اسی طرح ایک سائڈ پہ, لیفٹ سائڈ پہ, رائٹ سائڈ پہ اور اپ ڈاؤن جو ہیں وہ اپنے آپشن سلیکٹ کر کے جو آبجیکٹس لا سکتے تھے. اب اسی طرح اگر میں ان کو سلیکٹ کر لوں اور اسپیسنگ بٹوین آبجیکٹس میں جا کر
डाउन की ऑप्शन को सेलेक्ट करूं एंड देन अप्लाई करूं तो ये देखें डाउनवर्ड इनकी जो कॉपीज़ हैं वो जनरेट हो चुकी हैं। अब ये देखें ऊपर भी 5 थे, नीचे भी 5 और नीचे 5 इसकी कॉपीज़ जनरेट हुई हैं, 1 2 3 4 5 और 6 1 जो है वो पेरेंट ऑब्जेक्ट था। तो इस तरह ये आप स्टेप एंड रिपीट के ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, मैंने इसमें नो ऑफसेट स्पेसिंग बिटवीन ऑब्जेक्ट समझा दिया, इधर भी स्पेसिंग ऑब्जेक्ट समझा दिया, इसकी कॉपीज़ बता दी। यहाँ से आप इंक्रीज़ कर सकते हैं, अगर मैनुअली आपने यहाँ 25 जितनी भी कॉपीज़ लिखनी है आप लिख के उनको यहाँ पर एंटर करेंगे, अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो वो आपकी कॉपीज़ जनरेट हो जाएंगी। अब चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पर, जो है हमारा ट्रिम, वेल्ड और बाउंड्री के कुछ ऑप्शंस हैं। ठीक है, डुप्लीकेट और क्लोन में मैंने आपको डिफरेंस बता दिया है, इनकी शॉर्टकट कीज़ आपको स्क्रीन पर शो हो रही हैं। इसी तरह स्टेप एंड रिपीट की शॉर्टकट की आपको शो हो रही है एंड ग्रुपिंग अनग्रुपिंग की भी शॉर्टकट की आपको मिल जाएगी। एंड अब चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पर, ट्रिम, वेल्ड और बाउंड्री वगैरह के ऑप्शन पर। तो इस विंडो को मैं क्लोज कर देता हूँ प्रॉपर्टीज़ को और एक ऑब्जेक्ट लेता हूँ, जिस तरह ये है मेरे पास ऑब्जेक्ट, एंड इसी तरह एक नया ऑब्जेक्ट ले लेता हूँ एलिप्स और इसको इधर प्लेस कर देता हूँ। अब आपने देखना ये है कि देखें अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को क्लिक करता हूँ या सेलेक्ट करता हूँ तो इसकी अलग प्रॉपर्टीज़ आ रही हैं, जैसा कि ये सर्कल की प्रॉपर्टीज़ हैं। इसी तरह अगर मैं रेक्टेंगल या ट्राइएंगल को सेलेक्ट करता हूँ तो इसकी अलग से प्रॉपर्टीज़ हैं। बट इस ऑब्जेक्ट को मैं ज़रा ऊपर रख देता हूँ एंड अब क्लिक करता हूँ या सेलेक्ट करता हूँ तो ये देखें इनकी अलग से प्रॉपर्टीज़ आ गई हैं। आप इनको कंबाइनली जो है वो रोटेट कर सकते हैं, इसी तरह फ्लिप, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल कर सकते हैं। मैं कंट्रोल Z कर देता हूँ एंड अब जो मेन ऑप्शंस हैं वो ये हैं 5 से 6, इनको डिस्कस करते हैं वन बाय वन। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इनमें कोई भी कलर जो है वो दे देता हूँ ताकि आपको जो भी ऑप्शन मैं इम्प्लीमेंट करूँ वो शो होता रहे। तो पहला ऑप्शन है कंबाइन। जैसे ही मैं कंबाइन के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा तो ये देखें ये शेप्स कंबाइन हो गई हैं और इनके जो मिड में जो मीटिंग पॉइंट था या सेंट्रल पॉइंट था जहाँ से दो शेप्स मीट हो रही थी उसमें कुछ होलो शेप आ गई है। तो मैं कंट्रोल Z करता हूँ एंड दोबारा से इनको अनग्रुप या दोबारा से डी ज्वाइन कर देता हूँ। इसी तरह अब वेल्ड का ऑप्शन है, जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो इसने एक ऑब्जेक्ट बना दिया। ठीक है, अब जो मिड वाला था हॉलो स्पेस वो नहीं आया। एक वेल्डिंग किस चीज़ को कहते हैं कि दो ऑब्जेक्ट्स को एक ऑब्जेक्ट की शक्ल देना या एक शेप में ढाल देना, तो इसका यही पर्पज़ था वेल्ड का। अब चलते हैं आगे अपने थर्ड ऑप्शन को देखते हैं, ट्रिम। बड़ा इंटरेस्टिंग सा ऑप्शन है ट्रिम। इसको जैसे ही मैंने क्लिक किया अब आपको बज़ाहिर कोई चेंजिंग नहीं नज़र आई, बट इसमें चेंजिंग हो चुकी हैं। ये देखें ट्रिम में ऐसा हुआ है कि ये आपका ऑब्जेक्ट अलग हो गया एंड ये आपका ऑब्जेक्ट जो है वो अलग हो गया है। बट कैसे हुआ है कि जहाँ से ये मीट कर रहा था जो ऊपर ऑब्जेक्ट होता है उसका जो बिहाइंड ऑब्जेक्ट है उसमें से कट हो चुका है। ठीक है, वो एरिया मतलब जो ऑब्जेक्ट ऊपर था उसका जितना भी एरिया यहाँ था वो यहाँ से कट हो चुका है। अब इसी तरह इन दोनों ऑब्जेक्ट्स को सेलेक्ट करते हैं एंड जो नेक्स्ट ऑप्शन है उस पर चलते हैं। ट्रिम का ऑप्शन हमने देख लिया है, इसको दोबारा से देखने की ज़रूरत नहीं। अब आगे चलते हैं इंटरसेक्ट। इंटरसेक्ट से क्या होगा, जो मिड का हिस्सा होगा वो अलग हो चुका है, साइड का हिस्सा अलग है। ठीक है, इन दोनों पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा सिवाय इसके कि जो इनके मिड में चीज़ थी उसका एक शेप जो है वो क्रिएट हो चुका है। तो ये ऑप्शन था इसका जो हमारे पास इंटरसेक्ट है। अब इसी तरह सिंप्लीफाई ऑप्शन है, जैसे ही मैं इसको क्लिक करूँगा तो जो ऊपर ऑब्जेक्ट था उसका अलग से एक ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया या कॉपी बन गया एंड जो नीचे था वो अलग हो गया या सेपरेट हो गया। तो अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास फ्रंट माइनस और बैक माइनस। तो पहले ऑप्शन को देख लेते हैं, जो फ्रंट पे चीज़ थी वो माइनस हो गई है। ठीक है, एंड इसी तरह अब बैक माइनस पे क्या होगा इस ऑप्शन को भी देख लेते हैं। तो जो आगे की चीज़ थी वो माइनस हो गई है एंड जो बैक पर हमारा ऑब्जेक्ट था वो उसी तरह अपनी असल हालत में मौजूद रहा है। अब चलते हैं इन दोनों को सेलेक्ट करके आगे। नेक्स्ट जो लास्ट ऑप्शन है, अब इसमें क्या होगा कि जितनी भी बाउंड्री है उसका एक ये स्केच टाइप बना देगा। ये देखें इस तरीके से, अब मैं आपको शो कर देता हूँ। ये देखें ये इसने इस बाउंड्री का स्केच बना दिया है और ये ऑब्जेक्ट्स अपनी असल हालत में मौजूद हैं।
تو یہ آپشنز تھے اس کے. اب ان سے کیا کیا چیزیں بنیں گی وہ دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلے 2 میں سرکل لیتا ہوں. شفٹ سے آپ بنانا چاہیں آپ کی مرضی. اینڈ اسی طرح اس کی ایک کاپی لے کر سلیکشن ٹول سے اس کی ایک کاپی لے کر یہاں میں اس کی کاپی پیسٹ کر دیتا ہوں. اب اس سے بنے گا کیا آپ نے یہ غور سے دیکھنا ہے. ٹرم کے آپشن کو میں لوں گا اور اس کو یہاں میں سلیکٹ کر دوں گا. اب دیکھیں ایک خوبصورت سا چاند جو ہے وہ یہاں بن گیا ہے. اس پر ڈبل کلک کروں گا میں تو یہ روٹیٹ کر دوں گا تھوڑا سا. یہاں دیکھیں اس طرح, اور اس میں کوئی بھی کلر یہاں سے آپ فل کر دیں تو یہ آپ کا چاند جو ہے وہ کریٹ ہو چکا ہے. ابھی آپ اس کو اپنی شیپس میں یوز کریں. یہاں پر اس پر ستارہ لگا کر آپ پاکستان کا جھنڈا بھی بنا سکتے ہیں. یہ دیکھیں اس طرح. ٹھیک ہے, اب آگے چلتے ہیں. کچھ آئیکنز ہوتے ہیں وہ بنا لیتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے ہوم کا آئیکن دیکھا ہوگا, اسی طرح آپ نے اور بھی بہت سے آئیکن دیکھے ہوں گے. کچھ میں آپ کو بتا دیتا ہوں اور کچھ آپ نے خود کریٹ کرنے ہیں. تو پولیگون یہاں ڈرا کرتے ہیں اینڈ اس کی میں 3 سائڈ لے لیتا ہوں کیونکہ مجھے ٹرائی اینگل چاہیے, اور اس کو سلیکٹ کر کے یہاں میں شو کر دیتا ہوں. اینڈ اسی طرح اب ایک کیوب لے لیتا ہوں. ٹھیک ہے, آپ کو یہ آئیکن شو ہوتا ہوگا آپ کی موبائل وغیرہ میں, ایپس وغیرہ میں. ان دونوں کو میں نے سلیکٹ کر لیا ہے اور اب میں ان کو الائن کر دیتا ہوں. یہاں سے سینٹر الائن کر دیا ہے. ٹھیک ہے, اور ان دونوں کو ایک دوسرے کے سینٹر پہ میں نے الائن کر دیا ہے. اب کرنا کیا ہے کہ ان دونوں کو میں ویلڈ کر دیتا ہوں جس سے یہ ایک ہی شیپ جو ہے وہ دھار لیں گے. اب نیکسٹ آپشن یہ ہے کہ اس کو میں یہاں سے یوں کر لوں گا اینڈ ان دونوں کو سلیکٹ کرنے کے بعد ٹرم کا آپشن جو ہے وہ سلیکٹ کر دوں گا. تو یہ دیکھیں ایک ہارٹ یا ایک ہاؤس کی شیپ جو ہے یہاں کریٹ ہو چکی ہے. اب آگے کچھ جو ہے وہ آبجیکٹس یا آئیکن کریٹ کر لیتے ہیں. اب اسی طرح یہ آپ کے پاس ایک ریکٹینگل ہے یا ٹرائی اینگل آپ کہہ سکتے ہیں. اس کے لاک کو آپشن کو میں سلیکٹ کر کے یہاں پہ میں 10 کر دیتا ہوں. اب انٹر کرتا ہوں تو یہ دیکھیں یہ ایک باکس کریٹ ہو گیا ہے. اب اس کو سلیکٹ کر کے میں کنٹرول کیو کروں گا اینڈ شیپ کے آپشن پہ کلک کر دوں گا اور یہاں پر اس کا ایک نیا پوائنٹ کریٹ کر دوں گا. اور اب اس نوڈ کو پکڑ کر نیچے کی طرف جب تھوڑا سا میں موو کروں گا, یہ دیکھیں ایک میسج باکس ٹائپ کریٹ ہو گیا جو آپ کو اکثر شو ہوتا ہوگا جب آپ سوشل میڈیا یوز کر رہے ہوتے ہیں. اینڈ اسی طرح اب اس میں آپ 2 پوائنٹ لائن لے کر ایک لائن کریٹ کر لیں. ٹھیک ہے, اس کی تھکنس تھوڑی سی زیادہ میں یہاں سے کر دیتا ہوں اینڈ اسی کی کاپیز بنا کر ان کو الائن کر دیتا ہوں. اینڈ اب ان کو اٹھا کر یہاں رکھ دوں گا تو یہ ایک میسج باکس کریٹ ہو گیا. اب اس میں کوئی بھی میں نے کلر دے دیا. اسی طرح ان تینوں لائن کو شفٹ سے کلک کر کے وائٹ کلر ان میں دے دوں گا. ٹھیک ہے, اور یہ دیکھیں ایک آپ کا میسج باکس یا ڈائلاگ باکس جو ہے وہ کریٹ ہو گیا. تو اس طرح آپ ان سے شیپ جو ہے وہ کریٹ کر سکتے ہیں. اب میں بات کرتا ہوں آگے ایک امپورٹنٹ پوائنٹ کی. جس طرح یہ ایک باکس لے لیا, اس میں نے ٹیکسٹ ٹائپ کر لیا. کچھ ٹیکسٹ کے آپشن کو بھی دیکھ لیتے ہیں کیونکہ ٹیکسٹ بھی ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہمارا ضروری ہوتا ہے تاکہ ہمیں ٹائپوگرافی وغیرہ جو کرنی ہوتی ہے وہ ہم اس آپشن سے بھی کر سکتے ہیں. اب اس کا فونٹ میں تھوڑا سا یہ والا لے لیتا ہوں. ٹھیک ہے, اور اس کو یہاں پر پلیس کر دیتا ہوں. اب ان دونوں کو سلیکٹ کرنا ہے اور میں نے کر دینا ہے فرسٹ آپشن کو کمبائن. ٹھیک ہے, جس کی شارٹ کی ہے کنٹرول ایل. اب میں ان میں کوئی بھی کلر دے دیتا ہوں. ٹھیک ہے, لیٹ سپوز یہ دے دیا. اب آپ نے فرق کیا دیکھنا ہے کہ یہ دیکھیں یہ بالکل اندر سے ہولو ہو گیا. ٹھیک ہے نا, اب جہاں بھی میں اس کو رکھوں گا نیچے سے یہ وہی شیپ جو ہے وہ دھار لے گا. اب ان دونوں کے آپشن میں کوئی بھی شیپ آپ رکھ لیں. ٹھیک ہے, اس کے بیہائنڈ کوئی بھی شیپ رکھ لیں. میں امپورٹ کر لیتا ہوں کوئی بھی شیپ. یہ میں نے شیپ امپورٹ کر لی ہے. ٹھیک ہے, اس کو تھوڑا سا میں یہاں رکھ کے جو پکچر میں نے امپورٹ کی تھی اس ٹیکسٹ کو اس کے اوپر رکھ دوں گا. ٹھیک ہے, اور اس کو فرنٹ پر لے آؤں گا. ٹھیک ہے, اس کو میں بیک لے جاتا ہوں کیونکہ وہ اب ان سلیکٹ ہو گیا. آرڈر میں جا کر
ٹو بیک آف پیج کر دیا۔ اب میں نے جہاں اس کو ایڈجسٹ کرنا ہے اپنے ٹیکسٹ کو، سلیکشن ٹول کی مدد سے میں اس کو یہاں ایڈجسٹ کر دوں گا، ٹھیک ہے۔ لیٹ سپوز مجھے یہاں رکھنا ہے، اینڈ اب اسی کو سلیکٹ کر کے، ٹھیک ہے، ان دونوں کو ہی بلکہ سلیکٹ کر کے کراپ ٹول جو ہے اس کی مدد سے میں یہاں اس کو کراپ کر دوں گا، اینڈ انٹر پہ کلک کروں گا یا کراپ پہ ٹک کر دوں گا، وہ کراپ ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں میری شیپ کے پیچھے جو ہے وہ ایک امیج میں نے لگا لی۔ اب اس آپشن کو یوز کرتے ہوئے آپ کافی انٹرسٹنگ چیزیں بنا سکتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ہماری کلاس، جس میں ہم نے کافی سارے آپشنز دیکھے۔ امید ہے آپ کو کچھ سمجھ آیا ہوگا۔ تو اگر آپ کو یہ کلاس پسند آئی ہو تو اس کو لائک اینڈ شیئر کریں، اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میں اسی طرح کی ویڈیوز آپ کے لیے بناتا رہوں۔ تو ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔